बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अब्दुल कादिर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आप सब लोगों को गुज़िश्ता ईद बहुत बहुत मुबारक। मैं माज़रत चाहता हूं, कुछ दिनों से मैं वीडियोस अपलोड नहीं कर सका और मुझे आप लोगों के पैगामात भी मौसूल हुए और मुझे ये जानकर बहुत खुशी हुई कि आप लोगों ने इस कमी को महसूस किया है। मैं चूँकि अपनी ऑफिशियल मसरूफियात की वजह से इस्लामाबाद में हूँ और मेरे पेरेंट्स जो हैं वो मेरे साथ नहीं रहते, वो किसी और शहर में हैं, तो मुझे बहुत कम मौका मिलता है उनके साथ वक्त बिताने का। इसी तरह कभी ईद पर या किसी खुशी गमी में हम लोगों को इकट्ठा होने का वक्त मिलता है। तो इस ईद पर मैं उनके पास था तो मेरा दिल था कि मैं ये वक्त जो है ये उन्हीं के साथ स्पेंड करूं और टीवी से और ख़बरों से थोड़ा वक्त दूर रह के उनके पास ये सारा वक्त गुजारूं। तो इसलिए मैं 4-5 दिन या हफ़्ते तक की वीडियोज़ जो हैं वो अपलोड नहीं कर सका। अब से इंशाल्लाह रेगुलर वीडियो अपलोड करूँगा, लेकिन एक मुख्तसर सा रन डाउन हमेशा की तरह। इंसाफ के तकाज़े हर सूरत पूरे होंगे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने आज एक बड़ा ही अहम इजलास किया है और इस इजलास में उन्होंने कहा है कि अवाम का एतमाद उठता जा रहा है अगर हम बर वक्त इंसाफ नहीं करेंगे। इस हवाले से कुछ अहम फ़ैसले किए गए हैं। बर वक्त और फ़ौरी इंसाफ की फ़राहमी के लिए कुछ वज़ीर-ए-आज़म ने अहकामात जारी किए हैं, उनके हवाले से आपको अपडेट दूंगा। इसके साथ साथ वज़ीर-ए-आज़म ने मुल्क भर की जेलों में कैद ख़वातीन के लिए पहली बार एक कमेटी तश्कील दी है। ऐसा पहली बार हुआ है कि ख़वातीन जो जेलों में कैद हैं उनके लिए कोई डायरेक्टिव जारी हुआ है और उनकी बेहतरी के लिए कुछ इक़दामात उठाए जा रहे हैं। इस पर थोड़ी सी बात करेंगे और साथ साथ पाकिस्तान में फ़्लाइट ऑपरेशन बहाल कर दिया गया है। अब से कुछ देर पहले ये खुशखबरी हमको सुनने को मिली, लेकिन इस खुशखबरी में भी एक ट्विस्ट है और बहुत से ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के जो कन्फ्यूजन है इस वक्त वो दूर होने वाली है। अगर आप ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं तो ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए बहुत फ़ायदे की होगी। इसके साथ साथ एक अच्छी खुशखबरी भी आने वाली है। हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का इंदिया दिया है। एक बार फिर से कितनी कमी हो सकती है उस पर भी बात करेंगे। और मेड इन पाकिस्तान जो मंसूबा मुझे बहुत पसंद है, अब दुनिया भर में एक्सपोर्ट के लिए तकरीबन तैयार है। बस एक हफ़्ते की दूरी और फिर इजाज़त मिलते ही मेड इन पाकिस्तान की मुहर दुनिया के मुख्तलिफ़ ममालिक तक जाएगी। इन सब इश्यूज़ पर बात करने से पहले बढ़ते हैं हमारे अगले टॉपिक की तरफ, जो कि हौसला अफजा ख़बर है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत एक अहम इजलास हुआ और इस इजलास में प्राइम मिनिस्टर ने यह कहा कि लोग ऐसा समझते हैं कि इंसाफ के तकाज़े जो हैं वो पूरे नहीं हो रहे और लोग बदज़न हो रहे हैं, मुतज़लज़ल उनका पॉइंट ऑफ व्यू नज़र आ रहा है इस मामले को लेके कि फ़ौरी और सस्ता इंसाफ जो है वो नहीं मिल रहा। इस पर वज़ीर-ए-आज़म ने आज अपनी कानूनी टीम को बुलाया, वज़ीर कानून को बुलाया, मुशीर पार्लिमानी अमूर डॉक्टर बाबर अवान को बुलाया और साथ ही जो अटॉर्नी जनरल ऑफ़ पाकिस्तान है उनको बिठाकर ये बात की गई कि फ़ौरी और सस्ता इंसाफ किस तरह से आवाम को दिया जा सकता है। मौजूदा हुकूमत के दौरान इस्लाहात की बहुत कोशिश की गई है, पुलिस रिफॉर्म्स की कोशिश की गई, लेकिन ऐसे कौन से स्टेप्स लिए जा सकते हैं जिनकी वजह से मज़लूम को फ़ौरी और सस्ता इंसाफ मिल सके। तो कुछ आज फ़ैसले किए गए हैं। उस सिलसिले में वज़ीर-ए-आज़म ने कमेटी भी कायम कर दिया और उनसे एक हफ़्ते के अंदर अंदर सिफारशात मांगी और फ़ौरी तौर पे एक तो फ़ैसला हुआ है कि जो फ़ॉरेंसिक लैब है वो इस्लामाबाद में भी कायम की जाए। हर दफ़ा लाहौर का रुख करना पड़ता है और जिस वजह से तहकीकात और इंसाफ के मामले में बहुत रुकावटें खड़ी हो जाती हैं और ताख़ीर का सामना करना पड़ता है। तो प्राइम मिनिस्टर ने कहा है कि यहाँ पर भी एक लैब बनाई जाए ताकि फ़ौरी तौर पर तहकीकाती अमल जो है किसी भी चीज़ का वो मुकम्मल किया जा सके। इसके साथ साथ उन्होंने कुछ कानून साजी के मामलात को बेहतर बनाने के लिए और पुलिस रिफॉर्म्स के हवाले से वाज़ेह हिदायत दी हैं और आने वाले 3-4 हफ़्ते जो हैं वो कानून साजी के एतबार से बड़े अहम होने वाले हैं, क्योंकि इस हवाले से उनकी जो कानूनी टीम है उन्होंने आज से ही काम शुरू कर दिया है। मेरी कुछ लोगों से बात भी हुई है और एक हफ़्ते के अंदर अंदर ये रिपोर्ट जो कि प्राइम मिनिस्टर को पेश की जाएगी तो आपको इस सिलसिले में कोई वाज़ेह जो चीज़ है वो देखने को मिलेगी। अब से कुछ देर पहले एक अपडेट आई कि मुल्क भर में फ़्लाइट ऑपरेशन जो है वो बहाल कर दिया गया है और उसके बाद काफ़ी मैसेजेस आना शुरू हुए, लोग खुश हुए। मैं भी खुश था कि चलो यार बड़ी देर बाद ये अच्छा हो गया कि इतना तवील लॉकडाउन रहा और हमारे जो परदेसी भाई हैं दियार गैर में फंसे हुए, चलो उनकी वापसी की राह अब हमवार हो जाएगी। लेकिन इसमें ट्विस्ट ये है कि इस हुकूमती ऐलान ने बहुत ज़्यादा और बड़े पैमाने पर कन्फ्यूजन पैदा कर दी है और हुकूमती शख्सियात ख़ुद भी परेशान हो गई हैं इस ऐलान के बाद से। ऐसा लग रहा है जैसे अब पाकिस्तान से लोग बाहर जा सकेंगे और बाहर जो फंसे हुए लोग हैं वो फ़ौरी तौर पर पाकिस्तान आ सकेंगे, तो ऐसा
بالکل نہیں ہے. جو ہمارے پردیسی بھائی باہر ہیں ابھی ان کی مشکلات کم نہیں ہوئی کیونکہ ان کو پاکستان لایا نہیں جائے گا. جس طریقے سے پہلے ایس او پیز کے تحت چند ایک فلائٹس پاکستان آ رہی ہیں اسی طرح سے آتی رہیں گی. ابھی جو باہر سے پروازیں آئیں گی آج کے حکم نامے کے تحت وہ خالی پروازیں آ سکتی ہیں پاکستان میں. مسافروں کے ساتھ یہ پروازیں پاکستان نہیں آئیں گی. یہ پروازیں کوئی بھی ہو کسی بھی ملک سے آئے وہ خالی پرواز یہاں پر آ سکتی ہے. یہاں سے جو باہر جانا چاہیں وہ ان کو لے کے جائے گی. تو یہ طے ہوا ہے. اس لیے کچھ لوگ جو سعودی عرب، یو اے ای، مسقط، قطر، عمان، بحرین، جو ان ممالک میں رہنے والے پاکستانی ہیں جو یہ سوچ کے تیاری کرنے لگ گئے ہیں کہ اب پروازیں کھل گئی ہیں یا فلائٹ شیڈیول جو ہے وہ بحال ہو گیا ہے، تو یہ ان باؤنڈ اور آؤٹ باؤنڈ فلائٹ آپریشن کا تھوڑا سا فرق ہے جو آپ لوگوں کو سمجھنا پڑے گا. میری وزیر اعظم کے جو معاون خصوصی برائے نیشنل سیکیورٹی ہیں معید یوسف، ان سے تھوڑی دیر پہلے ٹیلی فون پہ بات ہوئی اور انہوں نے مجھے تفصیل سے یہ بات سمجھائی ہے کہ باہر سے جو فلائٹس آئیں گی وہ خالی آ سکیں گی، مسافروں کو نہیں لا سکیں گی. اس لیے ابھی آپ لوگوں کو تھوڑا سا انتظار اور کرنا پڑے گا. جس طرح سے پہلے سے شیڈیولڈ پروازیں یعنی ایک ہفتے کے بعد پروازوں کا شیڈیول جاری ہوتا ہے اسی طرح سے آپ لوگ پاکستان آنے کا عمل جو ہے وہ جاری رکھ سکیں گے. اس کے ساتھ ساتھ اچھی خبر یہ ہے کہ حکومت نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں تھوڑا ریلیف دینے کا عندیہ دیا ہے. ابھی فیصلہ نہیں ہوا. فیصلہ وزیر اعظم عمران خان کریں گے چونکہ 30 یا 31 مئی کی جو تاریخ ہے اس کو یہ فیصلہ ہونا ہے. آخری تاریخ کو ہمیشہ ہر ماہ کی فیصلہ کیا جاتا ہے. تو پیٹرول کی قیمت میں 7 روپے سے زائد کی کمی کا امکان ہے اور لائٹ ڈیزل کی قیمت میں 9 روپے سے زائد کمی ہو سکتی ہے. لیکن اس کی سفارش کی گئی ہے اوگرا کی جانب سے، پیٹرولیم ڈویژن کی جانب سے، لیکن حکومت اس میں کتنی کمی کی منظوری دیتی ہے اس کا فیصلہ وزیر اعظم کریں گے. ہو سکتا ہے وہ یہ کہہ دیں کہ ہم پہلے ہی کافی ریلیف دے چکے ہیں، اس بار ریلیف نہیں دینا، تو ہو سکتا ہے کوئی کمی نہ ہو، لیکن امکانات واضح ہیں. ایٹ لیسٹ اضافہ تو نہیں ہونے لگا. اس کے ساتھ ساتھ وزیر اعظم عمران خان نے ملک بھر کی جو جیلوں میں قید خواتین ہیں ان کے لیے ایک بڑا فیصلہ کیا ہے اور پہلی بار کسی وزیر اعظم نے یہ ڈائریکٹیوز جاری کیے ہیں کہ جیلوں میں قید خواتین جو ہیں ان کی حالت زار کی تحقیقات کی جائیں کہ وہ کن حال میں رہ رہی ہیں، انٹرنیشنل ایس او پیز فالو ہو رہے ہیں یا نہیں، جو ان کے ساتھ ان کے بچے رہ رہے ہیں وہ کس حال میں ہیں، ان کے ساتھ بہتر سلوک کیا جا رہا ہے یا نہیں، ان کی صحت، سلامتی اور تندرستی کے حوالے سے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں، ان کی جسمانی، نفسیاتی یا معاشرتی جو ضروریات ہیں ان کو پورا کرنے کے لیے کیا اقدامات ہیں. تو بہت سی شکایات پہلے سے وزیر اعظم کو موصول ہو رہی تھی کہ جو خواتین ہیں، خاص طور پر وہ خواتین جو بچوں کے ساتھ جیلوں میں رہ رہی ہیں، وہ بڑی مشکل کی زندگی گزار رہی ہیں اور کوئی ان کا پرسان حال نہیں ہے. ان کے بچوں کی زندگیاں بھی برباد ہو رہی ہیں اور وہ خواتین تو کسی نہ کسی جرم کی وجہ سے اپنی زندگی پہلے سے ہی برباد کر چکی ہیں، لیکن ننھے بچے جن کو وہ جنم دے چکی ہیں ان کی زندگی جو ہے وہ داؤ پر ہے. تو اس کے بعد پرائم منسٹر نے یہ آرڈر جاری کیا ہے اور ایک 13 رکنی کمیٹی قائم کی ہے جس کی سربراہی انہوں نے دی ہے ڈاکٹر شیری مزاری کو، جو اس کی ہیومن رائٹس کی وزیر بھی ہیں، اور یہ سارے معاملات کو دیکھیں گی کہ کس حد تک انٹرنیشنل ایس او پیز کو فالو کیا جا رہا ہے اور مزید اس میں کیا تجاویز ہیں جو پرائم منسٹر عمران خان کو دی جا سکتی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو مجھے سب سے اچھی خبر لگتی ہے وہ یہ کہ میڈ ان پاکستان پروڈکٹ اب دنیا کے کونے کونے میں جانے والا ہے. یہ خواب ایک حقیقت بن رہا ہے اور مجھے ہر ولاگ میں اپڈیٹ دیتے ہوئے خوشی محسوس ہوتی ہے کہ میڈ ان پاکستان کا اب نام بن رہا ہے. وفاقی کابینہ کا اجلاس ہونے جا رہا ہے 2 جون کو غالباً یہ اجلاس ہوگا اور اس اجلاس میں منظوری دی جائے گی ایکسپورٹ کی ان چیزوں کی جو کووڈ-19 کی پاکستان میں مقامی سطح پر تیار کی گئی ہیں. اور اگر یہ منظوری دے دی گئی وفاقی کابینہ کی جانب سے تو پاکستان ان ممالک میں شمار ہو جائے گا جو کووڈ-19 کی جو چیزیں ہیں وہ دوسرے ممالک کو ایکسپورٹ کر پا رہا ہے. تو بہت جلد آپ کو یہ خوشخبری بھی سننے کو ملے گی. فواد چودھری صاحب نے تو آج ٹویٹ میں بتا دیا ہے کہ پی پی ایز کی جو ایکسپورٹ ہے اس پر پابندی رواں ہفتے ختم ہو رہی ہے اور اس کے بعد مینوفیکچررز کووڈ-19 کا سامان دنیا بھر میں ایکسپورٹ کر سکیں گے. تو یہ آج کی کچھ ہائی لائٹس تھیں. وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت عید کی چھٹیوں کے بعد چونکہ آج ورکنگ ڈے تھا تو آج بیک ٹو بیک ان کی میٹنگز ہوئیں. کچھ انہوں نے بجٹ کی تیاری کے حوالے سے بلا رکھی تھیں، کچھ کرونا وائرس کی روک تھام کے حوالے سے انہوں نے اجلاس کی صدارت کی. پھر انہوں نے جو میڈیا اسٹریٹجی کمیٹی ہے اس کا اجلاس بھی بلایا ہوا تھا
جس میں انہوں نے اپنے ترجمانوں کو حکومتی گائیڈ لائنز جو ہیں وہ بتائی ہیں، اور ساتھ ہی بجٹ کی تیاری کے حوالے سے ایک اہم اجلاس ہوا ہے جس میں مشیر خزانہ اور ان کی حکومت کی جو معاشی ٹیم ہے وہ شریک ہوئی ہے، اور اس موجودہ صورتحال میں بجٹ کس طرح کا تیار کیا جائے، عوام کو کس حد تک ریلیف دے سکتی ہے گورنمنٹ، اور کہاں کہاں پر کٹ لگانا پڑے گا، یہ سوچ بچار جاری ہے۔ ہو سکتا ہے آنے والے سال کا بجٹ کو بہت زیادہ اچھا نہ بنے اور ترقیاتی منصوبے جو ہیں وہ اس طرح سے نہ لگ سکیں، یا ان کے لیے اتنا بجٹ شاید نہ رکھا جا سکے جتنی ہم پہلے عام دنوں میں توقع کرتے ہیں، لیکن پھر بھی امید اچھے کی رکھتے ہیں۔ اللہ کرے کہ حالات آہستہ آہستہ بہتر ہوں۔ آپ سب لوگ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔